अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमजद अजीज़ मलिक और आप देख रहे हैं कसौटी डिजिटल। आज हमारे स्टूडियोज़ में एक ऐसी शख्सियत मेहमान के तौर पे तशरीफ़ लाई हैं जिन पे बिलाशुबा हमें फ़ख्र है, और फ़ख्र इसलिए है कि वो स्क्वाश के खिलाड़ी रहे। कई मुकाबलों में उन्होंने पाकिस्तान के लिए कामयाबियां हासिल की, फिर पाक अफवाज को ज्वाइन किया और वहाँ भी जो इंटर सर्विसेज मुकाबले हुआ करते थे उनमें शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान आर्मी के लिए कई कामयाबियां हासिल की। और फिर जब गैर मुल्की दौरे हुए तो न सिर्फ ये कि पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, बल्कि अफवाज पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए भी कई एजाज़ात हासिल किए। और आज हमारे लिए फ़ख्र की बात यह है कि वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के डायरेक्टर जनरल हैं। बहुत शुक्रिया कर्नल रिटायर्ड आसिफ रहमान साहब, और मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आप तशरीफ़ लाए कसौटी डिजिटल के स्टूडियोज़ में। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आजकल आप कैसा महसूस कर रहे हैं, एक खिलाड़ी के बाद अब एडमिनिस्ट्रेशन का ये तजर्बा कैसा चल रहा है? बहुत बहुत शुक्रिया अमजद अजीज़ मलिक साहब, बहुत बहुत आपके कसौटी प्रोग्राम में सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि जो आपने ये शानदार जो चाइना विंडो जिस पे आप बहुत बड़ा एक काम कर रहे हैं, और ये इसमें हम पाकिस्तान चाइना के ऊपर एक बहुत फर्म पे अच्छा काम कर सकते हैं। अब जो बात कर रहे थे कि मैं कैसा महसूस कर रहा हूँ स्पोर्ट्स की मैनेजमेंट में, मैंने आलमोस्ट कोई 12 साल तो मैं स्पोर्ट्स की मैनेजमेंट में काम करता रहा आर्म फोर्सेस में, तो मेरे लिए कोई ऐसा नया नहीं है। लेकिन जो हमारी स्पोर्ट्स ओवरऑल के जो हालात हैं और उसमें स्पोर्ट्स के जो चैलेंजेस हैं वो एक डेफिनेटली एक चैलेंज है, और उस चैलेंज के अंदर मुझे जो है ये मैंने एक्सेप्ट किया है। तो मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला एक अच्छे प्लेटफार्म अपने स्पोर्ट्समैन को देंगे और इस चैलेंज से निकलेंगे हम इंशाल्लाह। आजकल स्पोर्ट्स पॉलिसी की बहुत बातें हो रही हैं, तो ये स्पोर्ट्स पॉलिसी कब नाफिजुल अमल होगी और है क्या इसमें? जी देखिए, स्पोर्ट्स पॉलिसी जो है, अगर लास्ट स्पोर्ट्स पॉलिसी की हम बात करेंगे वो 2005 में स्पोर्ट्स पॉलिसी आई, तो डेफिनेटली वक्त के साथ जदीद दौर के साथ हर चीज़ को बदलना पड़ता है। तो अब वक्त आ गया है कि ये स्पोर्ट्स का इतना टाइम गुजर गया है, अब हमें एक नई स्पोर्ट्स पॉलिसी चाहिए। तो उसके लिए हमारा जो मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन है वो अप्रूवल हो गया है कैबिनेट से। अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए अगला फेज़ हमारी स्पोर्ट्स पॉलिसी है, जिसमें हमने तमाम स्टेक होल्डर्स को हमने साथ उनसे हमने शेयर किया, और हम इस कंसेंसस पे आ गए हैं कि अब इंशाल्लाह ताला ये इम्प्लीमेंट हो, ताकि हमारी जो स्पोर्ट्स का जो कल्चर है वो दोबारा रिवाइवल हो जाए। पाकिस्तान में ये तस्वुर किया जाता है कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड ही खेलों की तरक्की का ज़िम्मेदार है, लेकिन आपकी जानिब से ये बातें सामने आती हैं कि बुनियादी तौर पे सहूलतें फराहम करना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का काम है। इसमें सच क्या है? जी बिल्कुल, ये कई दफ़ा ऐसा क्वेश्चन अराइज़ हुआ, और ये बिल्कुल हकीकत है कि स्पोर्ट्स बोर्ड का काम जो है वो स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ और स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, और ये गवर्नमेंट की प्रायोरिटी है। इस गवर्नमेंट ने मैं आते साथ मैंने देखा कि स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़, जैसे आपकी हॉकी टर्फ्स हैं, इस वक्त 8 हॉकी टर्फ आपकी मुख्तलिफ सिटीज़ में बन रहे हैं, जिसके अंदर आपका एबटाबाद है, जिसमें आपका फैसलाबाद है, कोयटा है, और आपका जो है वाह कैंट है, इस्लामाबाद में बन चुकी है। इन तमाम फैसिलिटीज़ को हॉकी जो कि हमारी नेशनल गेम्स हैं उनके लिए हम ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं। साथ साथ जो है बाकी जितनी स्पोर्ट्स हैं उनमें हमारी प्रायोरिटी जो है वो स्क्वॉश भी है, वेट लिफ्टिंग है, जुडो है, रेसलिंग है, ये वो सारी गेम्स हैं जिनको हमने फोकस करना है। दूसरा कर्नल, ये मुझे बताइए कि क्या ये बात भी दुरुस्त है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चंद खेलों का इंतखाब किया है ताकि उनको ज़्यादा तवज्जो दी जाए, और बाकी जो इंडिविजुअल गेम्स हैं उसमें कहा गया है फेडरेशन से कि वो खिलाड़ियों को तैयार करें? जी बिल्कुल ऐसा ही है। सिर्फ जो ना कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, बल्कि ये एक हमारी स्पोर्ट्स पॉलिसी में जब आप इंटरनेशनली भी देखें तो वहाँ पर भी गेमों को फोकस किया जाता है। आपने गेमों को प्रायोरिटाइज़ करना होगा। उस प्रायोरिटी के अंदर हमने 12 गेमें ऐसी रख दी हैं जो पॉपुलर भी हैं और वो ओलंपिक गेम्स हैं, ताकि उसमें हमें मेडल के चांसेस हों। लेकिन जो हमारी बाकी स्पोर्ट्स हैं, नॉन ओलंपिक और पॉपुलर जो ट्रेडिशनल गेम्स हैं, उनको भी हम साथ लेके चलेंगे। लेकिन एक सवाल ज़हन में ये पैदा होता है कि जब आप भी तरक्की चाहते हैं खेलों की, और जो फेडरेशंस बनी हुई हैं वो भी चाहती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम तरक्की नहीं कर पा रहे, तो आखिर कमी कहाँ पे रह गई है? जी बिल्कुल, अगर हमें कोई राइट डायरेक्शन नहीं मिलेगी, जिसकी आप बात कर रहे हैं कि तरक्की क्यों नहीं है, उसकी वजह यह है कि हमारी सिमत सही नहीं है। हमें जो फेडरेशन ने जो काम करने का रोल अदा करना था वो फेडरेशन ने रोल अदा नहीं किया। अब ये वक्त आ गया है, इसलिए हम स्पोर्ट्स पॉलिसी के ऐसा मैकेनिज़्म बना के लेके आना चाह रहे हैं
تاکہ آگے کی جو اسپورٹس فیڈریشنز ہیں وہ بہت ویبرنٹ ہوں. ہم نے ڈائریکشن دے دی ہیں. جس طرح کوئی بھی ہے، جس طرح آپ دیکھیں گے جی کرکٹ کیوں اتنی پاپولر ہو گئی ہے اور کرکٹ میں اتنا پیسہ کیوں ہے، کیونکہ وہ ایک پی ایس ایل کے ایک نظام کے اوپر، لیگ سسٹم کے اوپر کام کر رہی ہے. یہی ہمارے جو گورنمنٹ کا، پی ایم کا یہی ڈائریکشنز ہیں کہ جی آپ ان کی لیگ سسٹم پہ ان کو لے کے آئیں. تو ہم نے ابھی کہہ دیا ہے والی بال ہے، ہاکی ہے، اور بھی کوئی بھی سپورٹس ہے، ان کی ہم لیگ کرائیں گے تاکہ یہ خود سیلف سسٹینیبل ہوں. آپ کیا قومی فیڈریشنوں کو سالانہ گرانٹ بھی دیتے ہیں، اور کیا سپانسرز کو بھی آپ کی جانب سے کوئی ڈائریکشنز ہیں کہ وہ بھی ہمارے کھیلوں کو سپانسر کریں؟ جی بالکل، نئی اسپورٹ پالیسی کا حصہ یہ ہے کہ سی ایس آر رول کے اوپر کہ جی اب مارکیٹنگ کی طرف سب کو جانا ہوگا، اور جو گرانٹ ہے وہ بہت منیمم ہے. لیکن جب ہم بجٹ کی بات کرتے ہیں، بجٹ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، بہت منیمم ہے. بجٹ جب سے یہ ڈیوالو ہوا اسپورٹس، تو ڈیوالو کے بعد تمام صوبوں کو، پروونسز کو جو ہے بجٹ زیادہ چلا گیا. اس وجہ سے ہماری ڈائریکشن ہے پروونسز کو کہ وہ بھی اپنے صوبے میں اپنے بچوں کو ان کے اوپر یہ ایکسپینڈیچرز کریں. تو جو اوور آل فیڈرل گورنمنٹ کام کر رہی ہے ایک منیمم 1 بلین کے بجٹ کے اندر، ہم ایلیٹ بچوں کو جو ہیں ڈائریکٹ، جیسے ہمارے ارشد ندیم ہے، طلعہ طالب ہے، یا ہمارے کوئی بھی آؤٹ اسٹینڈنگ پلیئرز ہیں، ہم ان کو ڈائریکٹ سپورٹ کرتے ہیں. پاکستان سپورٹس بورڈ کے بارے میں یہ بھی ایک بات عام ہے کہ وہ جب غیر ملکی دورے آتے ہیں تو پاکستان کی جو مختلف فیڈریشنیں اپنی ٹیمیں بھیجنا چاہتی ہیں، اس سلسلے میں انہیں کم تعاون ملتا ہے. اس سلسلے میں آپ کی کیا ترجیحات ہیں؟ جی دیکھیں، باہر جانا صرف مقصد نہیں ہے. اگر آپ جہاں پر بھی انٹرنیشنل جو پاکستان کا نام آیا، تو یہ ایک آپ سمجھیں جذبے کی گیم ہے. ہمارے جتنے بھی اسکواش کی گیم دیکھ لیں یا باقی گیمز میں دیکھ لیں، جتنے بھی ہمارے ورلڈ چیمپئن ہیں، یہ ایک سیلف آپ کی ڈٹرمنیشن اور جذبے سے یہ لوگ بنے ہیں. تو ہماری یہ کوشش ہوگی کہ جو بھی انٹرنیشنل پارٹیسپیشن نیڈ ہے، جہاں ضرورت ہے، وہاں پہ کمپٹیشن کا لیول ہم نے بڑھانا ہے، تو وہاں پہ ہم ضرور سپورٹ کرتے ہیں. اور ہم کئی سپورٹس مین کو باہر ڈائریکٹ بھیجتے ہیں، بلکہ نہ بھیجتے ہیں، ہم ان کو ویزے کی بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. جیسے یہ ہمارا اپنا انعام بٹ ہے، جب ان کو ویزے کا ایشو آیا کووڈ کی وجہ سے، ہم نے بھرپور ان کو سپورٹ کیا. ناظرین، میں یہ بتانا چاہوں گا کہ کرنل محمد آصف زمان کا جو تعلق ہے وہ ایک ایسے خاندان سے ہے جس کا سکواش اوڑھنا بچھونا تھا. میری مراد قمر زمان سے ہے. قمر زمان بھی سکواش کھیلے، خود بھی آصف کھیلے، ان کے بھائی بھی کھیلے، بڑے بھائی بھی کھیلے، ساری فیملی جو ہے. پھر قمر زمان کے بیٹے بھی سکواش کھیلے. تو میں چاہوں گا کہ سکواش کے حوالے سے بات کریں. کیسا لگتا تھا جب جان شیر خان کے ساتھ بھی آپ کھیلے اور کئی ایشیائی مقابلوں میں بھی آپ نے شرکت کی؟ جی بالکل، یہ ایک ایسا ڈریم لگتا ہے، کیونکہ جب میں 83 میں اسکواش کا چیمپئن بنا تو اس وقت بھی میں نے جان شیر جو ہے میرے ساتھ، کیونکہ ریزرو رہا اور میں ٹیم کی اس میرٹ کے اوپر سلیکٹ میں پارٹیسپیشن کی، جہاں میں نے سنگاپور ملیشیا میں فرسٹ چیمپئن جیتی. پھر واپس آ گیا. پھر میں نے انگلینڈ میں جو ہے جہانگیر خان کے ساتھ میں ٹریننگ کرتا تھا. لیکن بعد میں پھر ایک شوق تھا اور میں فوج جوائن کی، اور فوج میں بھی میں ملٹری کے اندر، آرم فورسز کے اندر سپورٹس میں کھیلتا رہا. پھر سپورٹس کی مینجمنٹ میں 12 سال رہا، جس کے اوپر مجھے ملٹری کا ہائیسٹ ایوارڈ ملا، گرینڈ نائٹ. تو کوئی اچھا میچ یاد ہے جس میں بڑا سخت مقابلہ ہوا ہو؟ بالکل، جان شیر کے ساتھ میرے جو میچز ہوئے ہیں جو سنگاپور کے اندر، وہ بھی میرا بہت اچھا میچ رہا. اور یہاں پر بھی جو ہمارے مختلف آپس میں جو ہمارے میچز ہوتے تھے وہ بہت یادگار میچز رہتے تھے. چلیے، سکواش سے پھر واپس ہم آپ کے آج جو مینیجریل آپ کی جو ڈیوٹی ہیں اس کی طرف آتے ہیں. کیا ہم آنے والے دنوں میں یہ توقع رکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کی ہاکی کو ترقی ملے گی، پاکستان کے جو دوسرے کھیل ہیں ان کو فروغ ملے گا، اور ہم ایک بار پھر کسی بڑے مقابلے میں میڈل حاصل کر سکیں گے؟ جی بالکل، انشاءاللہ تعالیٰ نا امیدی نہیں ہونی چاہیے. لیکن سپورٹس جو ہے وہ سب سے پہلے ڈسپلن کی گیم ہے. اگر ہمارے سسٹم کے اندر ہمیں ڈسپلن نہیں آئے گا تو ہماری سپورٹس کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتی ہے. تو پہلی تو ہے وہ جی لا آف لینڈ، کہ ہمیں ہر بندے کو اپنے لا آف لینڈ میں ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور جو سسٹم گورنمنٹ دے رہی ہے، جو سپورٹس پالیسی لے کے آ رہی ہے، اس کی ایڈہرنس ہونی چاہیے. اگر ہمارے سسٹم کے اندر ڈسپلن بھی آئے گا، آپ دیکھیں گے ہماری سپورٹس فلرش ہوگی. اور ہمیں نا امیدی نہیں ہے، ہماری ہاکی انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ریوائیو ہوگی. اسکواش، جتنی بھی ہماری گیمز میں ہیں، ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، ان کو ڈائریکشن کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ میری پوری کوشش ہے کہ ہم ان کو سسٹم کے اندر لاتے ہوئے ان کو فائنینشلی بھی سپورٹ کریں، اور ان کو وہ نیشنل جو ایک
انٹرنیشنل کوچز چاہیے وہ فیسلٹیز بھی پاکستان میں پرووائڈ کریں. اس کے لیے میں تمام فیڈریشنوں کو میں نے کہہ دیا ہے کہ جی آپ اپنے کوچز کو منگوائیں تاکہ ہماری یہاں پہ پلیئر ٹیلنٹ ہنٹ بنے, ایک گرومنگ ہو, اور ہم پوری دنیا میں ہمارا پاکستان کا نام روشن ہو انشاءاللہ. لیکن بعض فیڈریشنوں کی جانب سے یا نیشنل اولمپک کمیٹی کی جانب سے یہ باتیں بھی سامنے آتی ہیں کہ وہ حکومت کے زیر سایہ کام اس لیے نہیں کر سکتے کہ آئی او سی کا چارٹر بالکل مختلف ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ جی دیکھیں, کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا. اگر آپ انڈیا میں بھی دیکھیں تو وہاں پر بھی جو ہے وہ رول آف لا ہے. یہ آپ نے دنیا میں کہیں بھی میں نے کوئی ایسا نظام نہیں دیکھا جہاں کو گورنمنٹ کی ریٹ نہ ہو. تو گورنمنٹ کی اوبیڈینس ہے, لیکن یہ کوارڈینیشن رہنی چاہیے. بغیر دنیا میں ساری جگہ این او سی ہیں اور ان کا کام ایگریڈیشن کا ہے. تو پاکستان سپورٹ بورڈ کا جو کام ہے وہ آپ اپنا رول ادا کرنا ہے. فیڈریشنوں نے جتنا بھی ہے وہ ٹیلنٹ ہنٹ کرنا ہے. اگر یہ ایک اچھی کوارڈینیشن کے ساتھ کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. بہت شکریہ کرنل ریٹائرڈ محمد آصف زمان صاحب کہ آپ ہمارے اسٹوڈیوز میں تشریف لائے اور ہمارے لیے بڑا اعزاز کہ پاکستان سپورٹس بورڈ کے ڈائریکٹر جنرل کی حیثیت سے آپ یہاں پہ آئے اور ہم نے کھیلوں کی ترقی کے حوالے سے بات چیت کی. ہمیں امید ہے کہ آنے والے دن پاکستان میں کھیلوں اور کھلاڑیوں کے لیے بہت بہتر ہوں گے. آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.